आदाब, बांगेदरा में एक बार फिर खुश आमदीद। हमेशा एक याद दहानी हमारी वेबसाइट www.bangedara.tv। रब्ता करना चाहें तो फेसबुक ट्विटर के अकाउंट डिटेल्स आप स्क्रीन पे हैं, आप देख के रब्ता कर सकते हैं। आज का दिन भी कराची के लिए ख़ास तौर पे एक इंटरेस्टिंग दिन रहा, इंटरेस्टिंग चीज़ें हुई। लेकिन इससे पहले कराची पे आऊँ, कोयटा में होने वाले पेशावर में होने वाले साने का मैं ज़रूर जिक्र करूँगा कि एक ऑफिसर को पूरी फैमिली के साथ कत्ल किया जाता है और ये ख़बर फिर बाकी ख़बरों की तरह आके गुज़र जाती है। हमें अपना एहसास, अपनी दिल का जो दर्द है, जो इस मिट्टी से मोहब्बत है, उसमें अब यकीनन कोई ना कोई हतमी तब्दीली लानी पड़ेगी कि सरज़मीन के ऊपर बिला वजह ये कत्ल गारत, ये खून खराबा ना हो। कराची जो कि एक अरसे से फ्लैश पॉइंट बना हुआ है और जो सुप्रीम कोर्ट ने आज ख़ुद नोटिस लिया हुआ है और उसकी हियरिंग्स कराची में हो रही हैं, उसमें आज एक नई पेशरफ्त हुई। बिल्कुल ख़िलाफ़ तवक्को सुबह सवेरे डीजी रेंजर्स सिंध कोर्ट पहुंच गए और वहाँ पे एक प्रेजेंटेशन या कुछ बातचीत चीफ जस्टिस साहब से हुई और उसमें बहुत सी चीज़ें सामने आई। इसी सिलसिले की एक कड़ी कल हुई थी जिसमें कि डीजी रेंजर्स ने ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वो भी तकरीबन ख़िलाफ़ तवक्को थी। और अगर आप ख़बरों पर नज़र रखें तो अगर मैं पीछे रिवाइंड करता जाऊं तो इस सीक्वेंस में और भी चीज़ें हैं। आज के अखबार में आपने देखा कि ये ख़बर थी कि सदर मोहतरम की और चीफ वाम स्टाफ की एक मीटिंग हुई जिसमें कराची का जिक्र हुआ। 5 और 6 सितंबर की बीच की शब को ये भी ख़बर आई कि डीजी रेंजर सिंध और कोर कमांडर इस्लामाबाद जाते हैं, रावलपिंडी जाते हैं और आर्मी हाउस में चीफ से मुलाकात होती है, बाकी अफसरान से मुलाकात होती है। कराची ज़ेर बहस आता है। उससे थोड़ा और पीछे जाएँ तो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद 2 बार ये बयान आता है कि कराची के मामले में तशवीश है। बीच में इस अरसे में एक पुरजोश डिमांड सुनने को मिलती है कि बस अब कराची में फ़ौज आ जाए, बहुत हो गई। लेकिन अगर मैं वापस फॉरवर्ड करूं तो 25 की तारीख को रेंजर्स को ऑर्डर मिलता है कि कराची में कार्रवाई की जाए और एकदम जादू की तरह सब सही हो जाता है। तो इस तमाम सीक्वेंस को ज़रा गौर से देखें तो बहुत से सवालात उठते हैं और ये वही सवालात हैं जो चीफ जस्टिस साहब भी पूछ रहे हैं बार बार कि भाई अगर ये रुक सकता था तो महीना भर क्यों नहीं रोका गया, कटी पहाड़ी का इंसिडेंस क्यों हुआ, बाकी तमाम इंसिडेंसेस क्यों हुए। इन तमाम बातों पे बातचीत करते हैं और बेस्ट शख्स जो इस पे कमेंट करने के लिए हैं वो आज हमारे साथ मौजूद हैं। मेजर जनरल मोहम्मद एजाज चौधरी साहब, हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री, डायरेक्टर जनरल रेंजर्स सिंध। मेरे साहब बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। पहला सवाल मैं आपसे ये करूँगा कि कानून के मुताबिक आपको अदालत जाने की ज़रूरत, सिविल इन कोर्ट जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन आज आप बिन बुलाए सुबह सवेरे सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए। ऐसी क्या ख़ास बात हुई जिसकी वजह से आपने कदम उठाया? आपने अपने इब्तदाई बातचीत में खुद ही ये कहा कि कराची की सिचुएशन के बारे में जो सबसे अहम शख्स है वो डीजी रेंजर सिंध है। जी, इस वक्त कम से कम हर किसी की नज़र इस तरफ है। बिल्कुल बिल्कुल। तो जब कराची की सिचुएशन सुप्रीम कोर्ट में डिस्कस हो रही हो, जहाँ पे पूरी कौम की नज़रें हों जी, तो मैंने ये मुनासिब समझा कि ये ज़रूरी है कि मैं कोर्ट में जाऊँ और वहाँ जाकर जो कुछ बातचीत हो रही है वहाँ से अपने लिए गाइडेंस सीख करूँ और जो कुछ मेरे पास इनपुट है वो मैं कोर्ट के गोशगुजार करूँ अगर कोर्ट मुनासिब समझे तो, जिसका उन्होंने मुझे आज मौका दिया। चीफ जस्टिस साहब ने स्पेशल इस बात का नोटिस लिया कि मैं कोर्ट में हाज़िर था। उन्होंने मुझे कहा कि आप अपनी इनपुट हमें दें, तो जिसके तहत मैंने वहाँ बातचीत की। अमूमी तौर पे जिनके पास अगर एविडेंस हो भी या कुछ कह सकते हों तो वो मुंतज़िर होते हैं कि अदालत उस्मा उनको बुलाए, या दूसरी बात ये भी देखी जाती है कि अगर फ़ौज कोर्ट से इंटरैक्ट करे तो लोग ये समझते हैं कि खुदा न खास्ता कोई प्रेशर आ रहा हो या कोई हम बड़ी चीज़ें देखने का हमें शौक़ है। तो इसमें उन दोनों बातों पे रोशनी डाली कि ऐसा क्या आप ये नोटिफिकेशन ख़ुद भी किसी के थ्रू भेज सकते थे या इंस्ट्रक्शन ले सकते थे, पर डायरेक्ट इंटरेक्शन की ज़रूरत आपने महसूस की?
جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کیا کہ معاملہ کراچی کا اتنا حساس نوعیت کا ہے جس کے اوپر میں ذاتی طور پہ جا کے جو بات چیت کروں گا وہ زیادہ بہتر طریقے سے میں حالات بیان کر سکتا نو ایمبیگوٹیز، نو ایمبیگوٹیز ادروائز شک و شبہ کوئی نہ رہے۔ جی، تاکہ اگر میں کسی کو ریکویسٹ کرتا، کسی کو بھیجتا، اپنے کسی نمائندے کو بھیجتا تو وہ جو اسپرٹ ہے میرے وہاں جانے کی وہ کمپرومائز ہو جاتی۔ اس لیے ضروری تھا کہ میں خود جاؤں اور جو بھی وہاں پہ بات چیت ہو رہی ہے اس کو سنوں۔ ایک تو یہ کہ اگر اس میں سے میرے اپنے کام میں مجھے مدد مل سکے، ایک یہ پہلو تھا، اور دوسرا پہلو اس کے ساتھ یہ تھا کہ اگر کورٹ مناسب سمجھے تو میرے سے انٹریکٹ کر لیں اور میں ان کو جو حالات ہیں کراچی میں اس کے بارے میں بتا سکوں۔ انا کا کوئی معاملہ نہیں ہے تھا؟ نہیں، اس میں کوئی انا کا معاملہ نہیں، پاکستان کا معاملہ ہے۔ پاکستان کا معاملہ ہو تو انا کیا چیز ہے پھر؟ اس ملک سے بڑھ کے تو کوئی چیز نہیں۔ ٹھیک، آئی اسٹینڈ کریکٹڈ۔ آپ نے فرمایا کراچی کا معاملہ حساس ہے، تھوڑی وضاحت کیجئے کراچی کا معاملہ دراصل کیا ہے؟ اس پہ بہت ساری ہر قسم کی قیاس آ رہی ہے کہ جو وہ ٹارگٹ کلنگ یہ کرتا ہے وہ پولیٹیکل ہے۔ آپ نے جو آج باتیں عدالت میں بھی کی کہ جی وہ پولیٹیکل بائسز دکھتی ہیں، ایتھنک بائسز دکھتی ہیں، تو کراچی کے معاملے پہ تسلی سے تفصیلاً پلیز یہ بتائیے کہ دراصل ہے کیا؟ اس میں آپ دیکھیے چند چیزیں ایسی ہیں کراچی کے معاملے میں کہ پچھلے 8-10 سال میں کافی پروگریس ہوئی کراچی میں۔ اوکے، شارع فیصل وہ نہیں ہے جو ڈریگ روڈ ہم کسی زمانے میں جب کراچی میں بچپن میں آتے تھے تو وہ تھی۔ بے شک 18 ٹاؤنز ہیں ابھی کراچی کے، اور اگر کوئی شخص آج سے 10-12 سال پہلے سے پاکستان سے باہر ہے یا کراچی سے باہر ہے اور اس نے کراچی نہیں دیکھا پچھلے 12-14 سال سے، تو وہ سمجھ ہی نہیں سکتا کہ کراچی کے ڈائنامکس کیا بن چکے ہیں اور کراچی کیا بن چکا ہے ڈیولپمنٹ وائز ٹھیک ہے، اور سیوک فیسلٹیز کے حساب سے۔ پاپولیشن جتنی بڑھ چکی ہے، انفراسٹرکچر جس حساب سے ڈیولپ ہوا، لیکن اس ڈیولپمنٹ کے باوجود ایتھنک اینڈ پولیٹیکل پولرائزیشن اس طریقے سے بڑھا دی گئی ہے کہ جب آپ ایک علاقے سے گزرتے ہیں جہاں پہ شہر کے اندر 4 لین کی سڑک ایک سائڈ پہ، 4 لین کی سڑک دوسری سائڈ پہ، اینڈ جب آپ ایک لوکیلٹی سے دوسری میں جاتے ہیں جو کہ ایتھنک کمپوزیشن یا پولیٹیکل کمپوزیشن جن کی اور ہے، ایک حلقے سے دوسرے حلقے میں جاتے ہیں تو ادھر وہ کچا ٹریک بنا ہوتا ہے، اینڈ یو آر ایٹ لاس دیٹ آر وی اسٹل ان دا سیم سٹی۔ سو انجسٹ اور ان ایکول غیر انصاف کے حساب سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوئی، ایک تو یہ ہے۔ اس کے ساتھ دوسری بات جو یہ ہے کہ پولرائزیشن اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اگر کوئی شخص زخمی ہو جائے تو وہ دوسرے علاقے کے ہسپتال میں اس کو ٹریٹ نہیں کرتے، اس کا علاج نہیں کرتے۔ دوسرے علاقے سے مراد ہے اگر اس مطلب کی اگر ایتھنک لوکیلٹی نہیں ہے۔ دیٹس رائٹ۔ یہاں پہ بہت سارے ہاسپٹلز ایسے ہیں کہ ان کو اٹھا کے کیجولٹی کو جے پی ایم سی یا آپ کا جو جنرل ہاسپٹل سول ہاسپٹل جی ادھر لے جانا پڑتا ہے وہاں پہ ان کو، چاہے کراچی کی اس سے بہت ڈسٹینس ہو پھر بھی۔ اور اس کے علاوہ پھر وہ پی این ایس شفا ہے، ایمرجنسی میں سب کیسز وہ ڈیل کرتے ہیں۔ ملیر سی ایم ایچ ہے، وہاں پہ جو کیجولٹیز چلی جاتی ہیں انیشیل ایڈ دے کے، بٹ دین دس از ہاؤ۔ اس کی وجہ یہ تو نہیں کہ اگر میں ہسپتالوں پہ ہی ایک لمحہ اور ٹھہروں کہ مین ہسپتال ہم نے آج تک کوئی نیا بنایا ہی نہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے باوجود زبان یا صوبہ یہ بیسیکلی اسی چیز کی طرف ہی لے جایا گیا ہے۔ اوکے، اچھا، وہ سچویشن کریٹ ہوئی ہے، سچویشن کریٹ کر دی گئی ہے کہ اپنے ذاتی مفادات کی وجہ سے، سیاسی مفادات کی وجہ سے، سیکٹیرین مفادات کی وجہ سے ایک کراچی کے عام شہری کو ہاسٹیج بنا لیا گیا، جو کہ اس کی غلطی نہیں ہے۔ اس میں وزیرستان سے آپ نے کمپیئر کیا کراچی کو، آپ نے فرمایا کہ وزیرستان جتنی بلکہ اس سے زیادہ خطرناک سچویشن ہے کراچی کے اندر۔ 2 سوال ہیں میرے، ایک تو اس پہ تھوڑی سی وضاحت کیجیے، مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ وزیرستان سے زیادہ خطرناک کیسے ہو سکتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ کہ وزیرستان میں تو ٹیررسٹ ہے، ملک کے دشمن ہیں، اور بیرونی فورسز
انٹرنیشنل فورسز میں انوالوڈ ہیں. تو کراچی میں وہ انٹرنیشنل فورسز تو نہیں ہیں, یا میں غلط ہوں, ٹیررسٹ تو نہیں ہیں؟ میں آپ کے سوال کا جواب دو حصوں میں دوں گا. جی. پہلا حصہ تو یہ ہے کہ جو سمجھنے کی بات ہے, جب کراچی کی سچویشن کا آج کورٹ میں بھی میں نے جب ذکر کیا تو اس میں میں نے یہی بتایا تھا کہ کراچی ایک بہت بڑا کنجسٹڈ شہر ہے, میٹروپولیٹن سٹی ہے, ٹھیک ہے. جس کے پورٹ سٹی ہے. پورٹ سٹیز کے اپنے ڈائنامکس ہوتے ہیں. یہاں پہ کرائم ریٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں. کسی بھی دنیا کا پورٹ سٹی آپ دیکھیں, بالکل ٹھیک ہے. گن رننگ بھی ہوئے گی, ڈرگ بیرنز بھی ہوئیں گے, اسمگلنگ بھی ہوئے گی, اینڈ یو نیم اے ایول یو فائنڈ دیئر. ٹھیک ہے. سو پھر جیسے میں نے شروع میں پچھلے سوال میں بھی آپ کو میں نے جواب دیا کہ پاپولیشن اتنی بڑھ چکی ہے, جہاں پہ جس کو زمین مل رہی ہے وہاں پہ وہ بے ہنگم ڈیولپمنٹ ہوتی جا رہی ہے, اور اس وجہ سے کنجیشن اتنی بڑھ چکی ہے کہ یہاں پہ ٹارگٹ کو تلاش کرنا, مجرم کو ڈھونڈنا, اوکے, اور اس کے بعد بغیر نقصان پہنچائے عام شہری کو یہ کافی مشکل کام ہے. تو جب ساؤتھ وزیرستان کے ساتھ ہم اس کا موازنہ کرتے ہیں, آج صبح میں نے ساؤتھ وزیرستان کی جب بات کی تو کچھ چینلز کے اوپر اس کو شمالی وزیرستان, جی, تو مجھے یہ حیرت ہوئی کہ شاید لوگوں کو ساؤتھ وزیرستان کا اردو ترجمہ نہیں آتا. یہ میں جنوبی وزیرستان کی بات کر رہا تھا جی, کہ جہاں پہ مجھے موقع ملا کہ میں وہاں پہ کام کر سکوں. تو اس ریفرنس سے بات اچھا, میں ایک قطع کلامی کروں گا, میں تھوڑا تعارف کراتا جاؤں جن کو, کیونکہ آپ نے ذکر کیا, تو جو راہ نجات, ذکر میں نے نہیں کیا, سوال آپ نے پوچھا تھا, آپ نے آپریشن کا ذکر کیا, تو میں لوگوں کی نالج کے بتا چاہتا ہوں کہ راہ نجات جو آپریشن تھا ساؤتھ وزیرستان میں, آپ نے اس کو کمانڈ کیا. اس میں ون آف دا جو حصہ تھا وہ میرے پاس تھا, وہ آپ کی کمانڈ میں تھا, الحمدللہ خیر سے وہ. سو یو گاٹ دی ایکسپیرئنس جی اس قسم کی انٹینس سچویشن کو ٹیکل کرنے کا. ویل ویل سی دا ریزلٹس, لیکن ایکسپیرینس ابھی الحمدللہ ہو گیا. ٹھیک, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ یہاں پہ موازنہ کرتے ہیں تو وہ اس کی اسٹائل آف تھریٹ نہیں بلکہ لیول آف تھریٹ یا اس کی کمپلیکسٹی کی کمپلیکسٹی ان ہینڈلنگ دیٹ. ٹھیک ہے, بیکاز وہاں پہ تو کھلا ایریا, پاپولیشن بڑی کم, اینڈ ہائیڈ آؤٹس نون, دشمن کا پتہ, ٹارگٹ کا پتہ, فورس کی اپلیکیشن میں کوئی پرابلم نہیں. تو یہاں پر تو آپ کو چیک کر کے, انٹیلیجنس کنفرم کر کے, تاکہ کوئی کسی قسم کا کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو. بیکاز جب آپ اربن ایریاز میں آپریٹ کرتے ہیں تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کولیٹرل ڈیمیج, ایک عام شہری کی زندگی آپ اجیرن نہ بنائیں. تو سندھ رینجرز اس چیز کا خاص خیال رکھ رہی ہے. اسی وجہ سے کل بھی جیسے میں نے بات چیت کی کہ لوگوں نے کچھ فیڈ بیک میرے پاس آیا کہ جی آپریشن بڑا سلو ہے جی, اور نظر نہیں آ رہا. تو یہ بھی میں نے اس پہ آپ جو آپریشن اس پہ ڈیٹیل میں I'll come to it. وزیرستان, I hope I answered your question. ایبسلیوٹلی, بیکاز یہ کمپلیکسٹی اس لیول سے ریلیٹڈ ہے. بلکہ فردر کلیریفائی کیے دیتے ہیں کہ آپ جب, اگر میں صحیح سمجھ پایا ہوں, کہ وہاں پہ جو ٹیررسٹ تھا وہ شاید زیادہ اسکلڈ تھا, ویپن کا سائز دوسرا تھا, لیکن یہاں کی جو ڈیموگرافک ہے, جیوگرافی جو ہے کراچی کی, وہ کمپلیکیٹ کرتی ہے میجرلی. لیکن آپ نے ساتھ ہی فرمایا کہ ناممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس کا اگلا جملہ آپ کا یہ ہے ول آف اسٹیٹ. ٹھیک ہے سر, وزیرستان میں ہم نے یہ سوات کو, پورا جو آپریشن تھا راہ نجات جو تھا, اس میں ہم نے دیکھا کہ پوری اسمبلی اس کے پیچھے تھی. ایک جوائنٹ وہ پریزنٹیشن ہوتی ہے, ایک گورنمنٹ پیچھے رکھتی ہے, اور الحمدللہ فوج جاتی ہے اور کامیاب ہوتی ہے. ول آف اسٹیٹ کی تھوڑی سی وضاحت کیجئے کہ کراچی میں ول آف اسٹیٹ میں کیا ایشو ہے. میں اس کو بھی پہلے جو آپ نے تھوڑا پارٹ کور کیا اس کے بارے میں بتا دوں جی, کہ جب یہ فیصلہ کیا گیا کہ راہ راست آپریشن ہوگا پارٹ 1 کے طور پہ, اور اس کے بعد راہ نجات پارٹ 2 کے طور پہ ہوا اس کی کنٹینویشن میں, تو اس وقت نیشنل اسمبلی اینڈ پروونشل اسمبلی
of then NWFP and now खैबर पख्तूनख्वा, उसकी फुल सपोर्ट थी और उस वजह से ये स्टेट ने अपनी विल दिखाई। और जैसे मैंने आज भी ये सुबह कहा था कोर्ट में भी, और उससे पहले भी मैं ये कह चुका हूँ कि जब स्टेट फैसला कर ले तो कोई क्रिमिनल की ज़रूरत नहीं है कि वो उसके सामने खड़ा हो सके। और कराची में अभी जो नोटिफिकेशन हुआ है बड़े अरसे के बाद, जिसमें इन्होंने इजाज़त दी है गवर्नमेंट ने, वज़ीर आज़म के आने के बाद फ़ैसला हुआ जो कि बहुत सही फ़ैसला था कि रेंजर्स को पावर्स दी जाएं और पुलिस और रेंजर्स दोनों को इजाज़त दी जाए कि कराची के जिस एरिया में भी इनको क्रिमिनल नज़र आते हैं वहाँ जाके उनके ख़िलाफ़ ये एक्शन ले सकते हैं। तो वो नोटिफिकेशन करने के बाद रियलाइजेशन तो कंफर्म हो जाती है जी, उस पर हमने काम भी करना शुरू कर दिया। ये जो अभी फ़ेज़ है आप देख रहे हैं कि फ़ौरन, आपने ख़ुद भी कहा अपने तारुफ़ी जुमलों में कि फ़ौरन नीचे चला गया क्राइम रेट और ऐसे लगता है जैसे सब अच्छा हो गया। तो ये ऐसी बात नहीं है, मैं आपको ये बताना चाहूँगा। उसकी वजह यह है कि जब नोटिफिकेशन 22 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर इधर आते हैं और आके वो फ़ैसला करके जाते हैं, और नोटिफिकेशन 25 अगस्त को इशू होता है, और नोटिफिकेशन जो है होम डिपार्टमेंट सिंध की तरफ से ये लीगल रिक्वायरमेंट है, ठीक है, उसके बगैर हम ऑपरेट नहीं कर सकते। तो जब ये 22 से लेके 25 तक सब ने मीडिया पे मुख्तलिफ तरीक़ों से सबको पता था कि ये नोटिफिकेशन आने वाला है और एक्शन अक्रॉस द बोर्ड होने वाला है, तो मेरी इत्तला के मुताबिक बहुत सारे जो मुजरमान थे, बहुत सारा जो असला पड़ा हुआ था, वो लोगों ने जिन जिन जगहों के बारे में पहले से इल्म था वहाँ से शिफ्ट कर लिया। और ये जो अभी कमी आपको नज़र आ रही है, ये लगता ऐसे है मेरी अपनी इत्तला के मुताबिक जी, कि यही क्रिमिनल लोग जो हैं ये दोबारा रीसरफेस करेंगे अगर ये जो ऑपरेशन है ये मतवातर तरीके से, सस्टेन्ड तरीके से इसको जारी ना रखा गया। जब तक इसकी जड़ नहीं कटेगी इस एक्टिविटी की, तो रीइमर्जेंस के चांसेस हैं। जी, उसकी वजह यह है कि यू कीप देम ऑन द रन। ठीक है, इफ़ यू डोंट कीप देम ऑन द रन एंड यू सिट बैक and then they put you on the run. So you have to go after them wherever you get the intelligence. जहाँ पे भी आपको इत्तला मिले वहाँ पे आपको जाना चाहिए, और इनके पीछे जब आप लगे रहेंगे तब काबू तो आएंगे। तब ये काबू में आएंगे। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद जब 22 से 25 की डिले की बात की, 24 को एक और इवेंट हुआ जो कि मैं सीरीज़ में देखने की कोशिश कर रहा हूँ, उसकी बात करेंगे, और बाकी मुस्तकबिल में क्या होना उसकी बात करेंगे। हमारे साथ